چونکہ عرس سیدہ خاتون جنت کی نسبت سے اس محفل کا انعقاد کیا گیا ہے، چند اشعار سماعت فرما لیں. دیکھیے، انداز کچھ بھی ہو، دھیرے بولنے سے بڑی بات کمزور نہیں ہو جاتی، سمجھ رہے ہیں؟ جب ہم نعرے تکبیر لگاتے ہیں، نعرے تکبیر دھیرے سے ہی لگایا، لیکن آپ کی آواز ویسے ہی بلند ہونی چاہیے جیسے جوش و خروش کے ساتھ نعرے تکبیر کہا جاتا ہے نا. کیونکہ اگر ہم دھیرے لگائیں تو یہ نعرہ کمزور نہیں ہو سکتا، ہے کہ نہیں؟ تو اصل میں آج کل کا ماحول ایسا ہو گیا ہے کہ باتوں کا وزن کم ہو جاتا ہے، انداز کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے. اب کوئی ایسی طرز ہو جو ایک دم جلدی جلدی والی طرز ہو، انداز ہو، تو اس پر لوگ زیادہ جھومتے ہیں، اور کوئی انداز سلو والا ہو، دھیرے والی طرز ہو، تو لوگ اس کو بھی دھیرے ہی سے سنتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. شعر سنیں، ہے نا، اور سمجھ کے پھر کیا کہیں گے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ مچل کے بولیں سبحان اللہ. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میرے بولنے سے تو نہیں بول رہے ہیں، اچھا لگا نا؟ اچھا لگا. ہاں بھائی، ایسے ہی بولتے رہے. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے. میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. مدینے سے بلاوا شب فرقت دل گھبرا رہا ہے، شب فرقت سے دل گھبرا رہا ہے. مدینہ آپ کا یاد آ رہا ہے، مدینہ آپ کا یاد آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا اور نواسوں کا صدقہ بانٹتے ہیں، نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں، نوازوں کا وہ صدقہ
काटते हैं समाना उनका सदका खा रहा है समाना उनका सदका खा रहा है समाना उनका सदका खा रहा है उनका सदका कर रहे मदीने से बोलावा रहा है मेरा दिल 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 देखिए जब कोई कहता है कि मैं मदीने शरीफ जा रहा हूं तवज्जो है अजहर भाई खैरियत माशाल्लाह जब कोई कहता है कि मैं मदीने शरीफ जा रहा हूं तो जिससे कहता है उसकी कैफियत एक अजीब हो जाती है वो भी तड़पता है कि काश मेरी भी हाजिरी मदीने पाक में हो जाए तो वो क्या कहता है देखें मेरा दिल भी तू अपने साथ ले जा मेरा दिल भी तू अपने साथ ले जा मेरा दिल भी तू अपने साथ ले जा अकेला जा रहा है अकेला क्यों मैं दीने जा रहा है मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है क्यों मदीने अब जो मैं शेर पढ़ूंगा बिलखसूस आलमा के लिए ये समझते हैं मैं आपको देखूंगा कि आप कहां तक समझे वो आपकी सुभान अल्लाह मुझे बताएगी कि आप कहां तक समझे है ना आपका सुभान अल्लाह कहना ये बताएगा पेशगी कह दें सुभान अल्लाह माशाल्लाह देखें सवारी हश्र में गुजरी है किसकी माशाल्लाह सवारी हश्र में गुजरी है किसकी सवारी किसकी सभी का सर झुकाया जा रहा है तो समझ गए ना आप बेशक जब सैयदा पाक की आमद होगी मैदान हश्र में ऐलान हो जाएगा जितने भी हैं अहले महशर सब अपने अपने सरों को झुका लें सुभान अल्लाह जिसका आंचल न देखा महो महरन सुभान अल्लाह सैयदा पाक की शान बहुत बुलंदोबाला है मचल के कहें सुभान अल्लाह सवारी है
محشر میں گزری ہے کس کی سبھی کا سر جھکایا جا رہا ہے سبھی کا سر جھکایا جا رہا ہے اور منقبت شریف کا بہت ہی عظیم شعر پیش کر رہا ہوں پورے زمانے میں پڑھا جاتا ہے سماعت فرما لے سبحان اللہ یہ چکی ماشاءاللہ سیدہ کی چل رہی ہے سبحان اللہ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی رہی ہے سفانا جتنا لنگر کھا رہا ہے جتنا لنگر کھا رہا ہے سب مل کر پڑھ لیں یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری شان فاطمۃ الزہرا شان فاطمۃ الزہرا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سمانا جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے بلاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ مچل کے کہیں سبحان اللہ